नाजरीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सूफ़ी GM खलील कादरी अल चिश्ती इफ्तिखारी फिर आपकी खिदमत में एक नया मौजू लेकर हाजिर हुआ हूँ। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल ऑल का बटन दबाना ना भूलें ताकि हमारा आने वाला वीडियो जल्द अज जल्द आप तक पहुंच सके। अज़ीज़ान मोहतरम, आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं उस मौजू का हसीन उन्वान है सैलानी सरकार बरार में। जब हज़रत मौलाना खैरुद्दीन मुजर्रद रहमतुल्लाह अलैह ने मोहम्मद अब्दुर्रहमान साहब यानी सैलानी सरकार रहमतुल्लाह अलैह को बैअत अता कर दी और गंजे इरफां से उनका दिल मामूर करके शराबे मारिफत पिला दी तो आपको बरार की जानिब सफ़र करने की इजाज़त दी। आप चोपड़ा से रुखसत होकर मकाम चिकली ज़िला बुल्ढाना में आकर मुकीम हो और मोहल्ला बारह भाई के आशुरा में सकून इख्तियार की। आपका मामूल था कि आप रात को कब्रिस्तान की तरफ निकल जाते और रात भर वहीं रहते। सुबह के वक्त बस्ती में तशरीफ लाते। जब लोगों में आपकी रियाजत और दुर्वेशी का शोहरा बुलंद हुआ तो हजारों की तादाद में लोग आपकी कदमबोसी के लिए वहां पहुंचते, आपके पास आते और फैज़ व बरक़ात हासिल करने लगते। सन 1321 हिजरी का जिक्र है कि एक रोज सैलानी शाह मियां ने मस्जिद के मुअज्जिन से थोड़ा तेल मांगा। इत्तेफाक से वो एक शायर जिनका नाम था वहशी, उन शायर का नाम वहशी था यानी तखल्लुस था उनका वहशी, वो भी मौजूद थे वहां। ये दोनों एक जुबान होकर बोले कि तेल मस्जिद का है, बाजार से जाकर ले आओ। कुछ और बद तहजीबी के अल्फाज दोनों ने जुबान से कहे जिनको सुनकर सैलानी मियाँ पर जज्बे की हालत तारी हो गई और फरमाया कि मौज़न तू कुत्ते की मौत मरेगा। और वहशी से कहा तू ठोकर खाकर मरेगा। अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत देखिए कि चंद रोज भी न गुजरे थे कि वो मुअज्जिन एक रोज हाजत के लिए नदी के किनारे गया। वहां एक दीवाना कुत्ता बैठा हुआ था। उसने लपक कर मुअज्जिन की पिंडली दांतों से पकड़ ली और गोश्त की बोटी उतार ली। मुअज्जिन को शिफा खाना ले जाया गया मगर कुछ फायदा ना हुआ और वो इसी हालत में मर गया। शायर वहशी 18 मुहर्रम को बमुकाम डोंडगांव महाराष्ट्र बनिए की दुकान से कुछ सामान खरीद कर लिए जा रहा था कि रास्ते में ठोकर खाई और गिरते ही दम निकल गया। इन दोनों वाकयात की इतला चिकली के हर खास व आम को है, इसलिए अहलुल्लाह और फुकरा से बदजुबानी के साथ पेश नहीं आना चाहिए। उनके हक में गुस्ताखी करना बड़ी बदबख्ती की दलील है। गज़ब इलाही नाजिल होने में देर नहीं लगती क्योंकि ये बरगज़ीदा
لوگ ہمیشہ اپنے حال میں مست اور مگن رہتے ہیں۔ اسی محلے میں مسمى نصیر محمد نے پھر سیلانی سرکار کے ساتھ بے ادبی کی اور گستاخی سے پیش آیا۔ چنانچہ کچھ عرصے نہیں گزرا کہ ساری بستی میں طاعون زور کے ساتھ پھیلا۔ لوگ بستی چھوڑ کر جنگلوں میں نکل گئے اور نصیر محمد کا مکان آتش غضب سے جل کر خاک سیاہ ہو گیا۔ اس کا مالی نقصان بھی بہت ہوا۔ اس وقت سیلانی میاں پیپل گاؤں سرائے میں مقیم تھے، جو چکلی سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ تمام اہل بستی گھبرائے اور آپس میں صلاح و مشورہ کرنے لگے اور کہنے لگے کہ سیلانی شاہ میاں کو پیپل گاؤں سے چل کر لانا چاہیے۔ چنانچہ یہ سب لوگ پیپل گاؤں گئے اور سرکار سیلانی سے منت سماجت درخواست کی کہ ہماری خطاؤں کو معاف کیجیے اور چکلی تشریف لے جائیے یا ہمارے ساتھ چلیے۔ چنانچہ آپ نے ان کو معاف کر دیا، بلکہ ان کے حق میں دعائے خیر کی۔ آپ کو لوگ ستاتے تھے مگر آپ ہمیشہ ان کے حق میں دعائے خیر فرماتے۔ سن ہجری 132 کا ذکر ہے کہ ست پوڑ پہاڑ، جسے سات پوڑا پہاڑ کہا جاتا ہے، جو چکلی سے کچھ فاصلے پر ہے، حضرت بابا تاج الدین کا مزار پر انوار پہاڑ پر واقع ہے۔ اور انہی دنوں حضرت تاج الدین بابا کا عرس شریف تھا۔ چوپڑے سے سیلانی میاں کے ساتھ پنجابی شاہ اور مستان شاہ بھی عرس میں تینوں صاحب تشریف لے گئے۔ سیلانی سرکار، پنجابی شاہ اور مستان شاہ، تینوں صاحب تشریف لے گئے عرس پاک میں۔ وہاں مجمع بکثرت تھا اور پانی کی بڑی قلت و کمی تھی۔ ایک شخص سیلانی میاں کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ پانی نہیں ہے، بلکہ تین کوس دور پانی کا پتہ نہیں ہے۔ چوپڑا کا ایک آدمی دھوپ کی گرمی اور پیاس کی شدت سے بے قرار ہے، حضور اس کا کچھ انتظام فرمائیں۔ سیلانی میاں نے مستان شاہ سے فرمایا کہ تم جاؤ اور کھورے سے پانی لاؤ۔ حالانکہ کھورے یعنی چشمے میں ان دنوں پانی خشک ہو جاتا ہے، لیکن خدا کی قدرت اور سیلانی میاں کی دعا کا نتیجہ دیکھیے کہ اس وقت کھورے میں پانی نکل آیا اور مستان شاہ کھورے سے پانی ساتھ لے کر بامراد واپس لوٹے اور عام مخلوق اس چشمے سے سیراب ہوئی، سب کو پانی ملا۔ یہ کرامت اور واقعہ ہر خاص و عام کو معلوم ہے۔ اسی سال کا واقعہ ہے کہ علاقہ مغلائی کے مقام فردہ پور کے قریب جنگل میں ایک ولی اللہ کا مزار ہے۔ حضرت سیلانی شاہ میاں 4 دیگر اشخاص کے ہمراہ چوپڑا سے نکل کر اس مزار پر انوار پر قیام فرمائے۔ اتفاق سے ایک روز وہاں 40 آدمی نامعلوم اس دشت بیاباں میں کہاں سے آ گئے اور کھانے کے طالب ہوئے۔ اتفاق سے ایک روز وہاں 40 آدمی نامعلوم اس دشت بیاباں میں کہاں سے آ گئے اور کھانے کے طالب ہوئے۔ اس وقت میاں کی زنبیل میں صرف 2 سیر آٹا تھا۔ بوقت شام انتظام طعام کیا گیا، چنانچہ اس کھانے میں
اللہ تبارک و تعالی نے اس قدر برکت عطا فرمائی کہ سب نے 2 وقت سیر ہو کر کھانا کھایا۔ سیلانی سرکار کی شخصیت محتاج تعارف نہیں، سلسلے نقش بند کے روشن چراغ ہیں آپ۔ بانصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جو سیلانی سرکار کے سلسلے میں داخل ہوتے ہیں۔ اسی موضوع پر علامہ سیف اللہ صاحب بھوکردنی فرماتے ہیں کہ سر پہ سیلانی سرکار کا ہاتھ ہے، ہم کو چھیڑے بھلا کس کی اوقات ہے۔ مولا کریم ہر عقیدت مند کو سرکار عبد الرحمن مجرد عرف پیر سیلانی کے دربار کی زیارت عطا فرمائیں، آمین ثم آمین۔